औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं जावेद इकबाल संधू और आप देख रहे हैं SKS TV से शऊर की साजिश। देख रहे होंगे कि मैंने भी आज यूनिफॉर्म पहन ली है। तो ये मैसेज है खान साहब को। खान साहब, हम अपनी फ़ौज का मोरल जो है ना वो नहीं गिरने देंगे। आपने तो गिरना ही गिरना। आप हर बयान के बाद आप गिरेंगे। अब जो भी ज़बान से आप बोलेंगे वो गिरते जाएंगे। अब आपके मुकद्दर में गिरना ही लिखा है। हम अपनी फ़ौज के साथ खड़े हैं। हम उनका, आप कहते हैं ना फ़ौज तबाह बर्बाद हो जाएगी, तो अवाम की सपोर्ट के साथ फ़ौज जो होती है ना, ये देखें, ये सपोर्ट है उनको। हमने पहन ली है ये वर्दियाँ। अपनी फ़ौज का मोरल जो है ना वो नहीं गिरने देंगे। ये हमारे मुल्क के मुहाफ़िज़ हैं। आप गैर मुल्की एजेंट हैं। आप अवाम का एतमाद खो चुके हैं और हमारी जो फ़ौज है वो इस वक्त अवाम का एतमाद उनके ऊपर है। अवाम अपनी फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़ी है। आपने तो इसी अवाम के ऊपर आपने कहा था कि इनको हुकूमत देने से बेहतर है कि गिरा दो, एटम बम गिरा दो इनके ऊपर। यानी कि हमारे ऊपर आप तो एटम बम गिराने पे आ गए थे कि आपकी हुकूमत नहीं रही तो इनके ऊपर मुल्क तबाह कर दो, अवाम के ऊपर एटम बम गिरा दो। तो अब किस, ये तुम्हारा लॉन्ग मार्च से पहले का बयान है। तो लॉन्ग मार्च में तुम्हें जवाब मिल गया ना, अवाम ने दे दिया। जिस पे ऊपर एटम बम गिरा रहे थे अवाम पे, उसी अवाम ने तुम्हारे ऊपर एटम बम गिराया, जलील करके निकाला तुम्हें इस्लामाबाद से। क्या इज्जत रहेगी तुम्हारी? पता चला ना अवाम की ताकत का। ये होती है अवाम की ताकत। ये अवाम की ताकत अब फ़ौज के साथ है, तुम्हारे साथ नहीं है। तुमने बयान क्या दिया है कि एस्टेब्लिशमेंट ने अगर फैसले सही ना किए, यानी कि तुम्हें वज़ीर आज़म ना बनाया, तो फ़ौज तबाह बर्बाद हो जाएगी। पाकिस्तान एटमी असासों से महरूम हो जाएगा। तुम्हारे मुंह में खाक। दिवालिया हो जाएगा। और दिवालिया तो तुम करके गए हो। अब क्या होना दिवालिया? तुम करके गए हो। अब इसको अवाम और जो मुहिब्बे वतन, जो PDM के लोग हैं, ये मुहिब्बे वतन है जिनके ऊपर तुमने झूठे मुकदमे बना के, अब तुमने समझा कि मैंने झूठे मुकदमे बना दिए तो वो माने गए। अवाम ने मान ली, हमने नहीं माने। तुमने उनको बदनाम किया है और बदनाम करके अभी तुम समझ रहे हो कि वो बदनाम हो चुके हैं। नहीं, अवाम की नज़रों में वो बदनाम नहीं है, तुम बदनाम हो अवाम की नज़रों में। अब तुम्हें रिज़ल्ट मिल गया है लॉन्ग मार्च की नाकामी की सूरत में। कोई अवाम नहीं निकली। जूते पड़े हैं तुम्हारे लोग जो आए हैं हमारे मोहल्लों में कि जी चलो लॉन्ग मार्च में, तो आगे से अंडे और जूते पड़े हैं। तुम्हें पता है क्यों नहीं लोग निकले? क्यों? ये अपने घरों में दबक के बैठ गए थे। अवाम का प्रेशर था। अवाम ने इनको जूते मारे, अंडे मारे, इसलिए ये घरों में बैठ गए थे, इसलिए अवाम नहीं निकले। तो तुम समझते हो कि तुम्हारे साथ 20 लाख लोग आ जाएंगे? हैं, ये कैसे समझ लिया? पहले उनके ऊपर एटम बम गिराते रहो आप फ़ौज के ख़िलाफ़, और तुम ये कह रहे हो कि इनके साथ 20 लाख लोग आ जाएंगे। और यार ये तुम्हारी सारी बातें हैं, ये तुम्हारे सारे झूठ हैं। झूठ भी इतने बड़े बड़े बोलते। 1 अरब दरख्त, किधर गए तुम्हारे 1 अरब दरख्त? बड़े बड़े झूठ बोलते हो। जिस तरह 20 लाख अवाम, 1 अरब दरख्त, 20 करोड़ नौकरियाँ, 50 लाख घर, अब 20 लाख अवाम। तो देख लिया ना फिर कहाँ गए? सब झूठ ही था ना। इस्लामाबाद में हेड काउंट होने थे, वहाँ पे था ही कुछ नहीं तुम्हारा। तुम्हें तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था एक जो है वो ग्राउंड में जलसा कर लो, जाओ, इजाज़त जो तुमने मांगी तुमसे। तो तुम्हें पता चल गया यार ये छोटी सी ग्राउंड है, ये भी नहीं भरनी, और तुम भाग गए वहाँ से।
یہ جوتا مارا ہے تمہارے اوپر، تمہارے منہ پہ عوام نے، یہ جواب ملا ہے جو تم نے ایٹم بم گرایا تھا ہمارے اوپر، اور یہ جواب ملا، یہ دیکھو، یہ ہم فوج ہیں، ہم پاکستان ہیں۔ پاکستان کا ہر فرد، ہر مرد، ہر عورت، ہر بچہ فوجی ہے، اور پاکستان کو کچھ شکست نہیں دے سکتا۔ 65 کی جنگ میں دیکھ لو، ساری عوام لڑی ہے، تم کیا سمجھتے ہو؟ اور تمہارے یہ اربوں خربوں کے جھوٹوں سے، 20 لاکھوں کے جھوٹوں سے، 50 لاکھ گھروں کے جھوٹوں سے عوام تمہارے بہکامے میں آ جائیں گے۔ وہ یہ کہانیاں کسی اور کو سناؤ جا کے، ہم پاکستانی ہیں، ہم تمہیں سمجھتے ہیں۔ جس طرح سے تم آئے تھے نا، اب دیکھو نیوٹرل ہوئے نا تو ذلیل و خوار ہو رہے ہو، یہ ہے حال تمہارا۔ اور پھر تم کہہ رہے ہو کہ جی میرے پاس سارا کچھ ہے، مجھے تو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ یار صرف تمہارے پاس ہے سارا کچھ؟ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو بے بہا نعمتوں سے نوازا ہے، ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دی ہیں، تمہیں اکیلے کو دی ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے تو کافروں کو بھی دی ہیں نعمتیں۔ مسلمانوں کو تو کیا بات ہے، مسلمانوں کو تو سب سے بڑی نعمت ہی یہ ہے کہ وہ حضور نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم امتی ہیں۔ ہمارے لیے تو سب سے بڑی یہ نعمت ہے، دنیا اور آخرت میں سب سے بڑی نعمت ہمارے لیے یہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو جو اس دنیا میں تشریف لایا، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک نعمت سے نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے پورے جو ہر انسان کو جتنی چیزیں، جتنی نعمتیں دی ہیں، دوسروں کو بھی اتنی دی ہیں، ٹھیک ہے؟ ناک، کان، آنکھ، بال، ہر ایک چیز، جسم کا ہر سیل اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے۔ کھلی آکسیجن ہر ایک کے لیے برابر ہے، فضا سب کے لیے برابر ہے، بارش ہوتی سب کے لیے برابر ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ کھلا آسمان سب کے لیے، پوری زمین کھلی ہے سب کے لیے۔ تم کیا سمجھتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو سارا کچھ دیا ہے، اور تم سمجھتے ہو پیسے کو نعمت سمجھتے ہو؟ اور پیسہ تو کچھ شاید کوئی نہیں ہے تمہارے، اور تمہارے پاس وہ ہے بھی لوٹا ہوا پیسہ، سارا لوٹا ہوا پیسہ۔ ہم چھوٹے جب پڑھتے تھے اس وقت ناول ملتے تھے، مظہر کلیم دانش تھے، مظہر کلیم ایم اے کا تو میں پڑھتا رہا ہوں۔ عمر و عیار ایک کردار تھا، جب ہم بچپن میں وہ ناول پڑھتے تھے بڑا مشہور تھا، ہر بچہ پڑھتا تھا، اب بھی پڑھتے ہیں، مجھے پتہ ہے اب بھی لوگ پڑھتے ہیں، لائبریریوں میں رکھے ہیں، لوگ پڑھتے ہیں، مختلف رائٹروں نے لکھے ہیں۔ تو وہ کردار عمر و عیار جو ہے نا، وہ عمر و عیار کی یاریاں تھا، اور تم ہو عمران کی غداریاں، ٹھیک ہے؟ اور عمر و یار، یہ میں اس لیے تمہارے سے ریلیٹ کر رہا ہوں، وہ جو عمر و یار تھا اس کے پاس ایک زنبیل تھی، وہ جو چیز بھی پکڑتا تھا وہ زنبیل میں ڈال لیتا تھا، جو سونا زیور پیسہ جہاں بھی جاتا تھا وہ پکڑتا تھا، وہ زنبیل میں ڈال لیتا تھا، گلے میں لٹکائی ہوتی تھی، کسی کو نظر بھی نہیں آتی تھی، وہ زنبیل تھی، اسی میں ڈالتا رہتا تھا، چاہے منوں کے حساب سے سونا وہ بھی اسی میں ڈال لیتا تھا وہ۔ یہ ایک وہ کردار تھا، اس کی زنبیل مشہور ہے، ابھی بھی مشہور ہے، اس نے اپنی زنبیل میں دنیا جہاں کا خزانہ اکٹھا کیا ہوا تھا۔ وہ جو عمر و یار تھا خان صاحب، اب وہ ہے عمر و یار آپ نے اس ملک کا، اس قوم کا 24,000 ارب روپے، 24 ارب ڈالر، جو کہ پاکستانی روپوں میں اگر دیکھیں تو 24,000 ارب روپے، 24,000 ارب روپے بنتے ہیں، وہ آپ نے اس زنبیل میں ڈالا، اور اس زنبیل کا نام کیا ہے؟ فراگوگی، جو آپ نے بھگا دیا باہر، تاکہ کوئی زنبیل آپ سے چھین نہ لے۔ یہ ہے کردار آپ کا، آپ نے سارا مال لوٹا اس قوم کا، اب اینڈ پہ آگے آپ کہہ رہے ہو کہ جی ان کے اوپر ایٹم بم پھینک دو، اب یہ ایٹمی ساسا اٹھا کے میں اسی زنبیل میں ڈال لوں، یہ نہیں ہوگا۔
وہ تو تمہیں تو اس کی شکل بھی نہیں دکھائی, تمہیں تو اس تک رسائی بھی نہیں دی. اس لیے نہیں دی کہ ہمیں پتہ تھا. غدار کا پتہ ہوتا ہے, ایجنٹ کا پتہ ہوتا ہے. آپ غدار ہو, آپ ایجنٹ ہو, آپ کا پتہ تھا, اس لیے وہاں تک آپ کو نہیں رسائی دی, اس لیے آپ چیخ رہے ہیں, اس لیے آپ کے منہ سے نکل گیا ہے. آپ کو جیسے ہی کرسی سے اتارا ہے, عینی طریقے سے اتارا ہے, عدم اعتماد کے ذریعے اتارا ہے, پارلیمنٹری ڈائنامکس کے تحت اتارا ہے. تو اب آپ کا توازن خراب ہو گیا, اور آپ نے اپنے جو آقا ہیں, جو یہودیوں کا اور مودی کا تم ایجنٹ ہو, مودی کی روح تم میں آ گئی ہے, بلکہ ٹرمپ کی تم میں روح آ گئی ہے, ٹرمپ کی تم میں روح آ گئی ہے. اس لیے تم نے وہی بولنی شروع کر دی پاک فوج کے خلاف اور ایٹمی سازوں کے خلاف. اب تمہیں پتہ ہے جب تمہارا ہاتھ پہنچنے لگا تھا ایٹمی سازوں کے طرف تو تمہیں اتار دیا گیا, جائز طریقے سے اتارا, عینی طریقے سے اتارا. تو اب تم نے شور مچا دیا کہ ہائے میرے ہاتھ سے نکل گیا سارا کچھ. اب تم شور مچا رہے ہو, اس شور مچانے سے کچھ نہیں ہوگا. پتہ چل گیا تھا کہ غدار ہو تم, ایجنٹ ہو, اس لیے تمہیں اتارنا پڑا. اب جتنا مرضی شور مچاؤ, میں جو کہہ رہا ہوں نا, تمہارے اندر جو ٹرمپ کی روح آئی ہے, اس لیے ٹرمپ نے کیا کیا تھا, اس نے بھی اپنے جو دارالحکومت میں وائٹ ہاؤس کے اندر اس نے بھی ہنگامے کرا دیے تھے, آگ لگوا دی تھی, لوگوں نے وہاں پہ ہنگامے شروع کر دیے تھے. اور تمہارے لوگوں نے بھی آگے وہی کیا. اسلام آباد میں پورے ڈی چوک کو جلانا شروع کر دیا, درختوں کو جلانا شروع کر دیا, جڑی بوٹیوں کو جلانا شروع کر دیا, لوگوں کو, پولیس والوں کو, رینجرز کے لوگوں کو مارنا شروع کر دیا تم لوگوں نے. یوج مجوج کی قوم کی طرح تم آئے ہو, یہ دہشت گرد لے کے پتہ نہیں کہاں سے دیہڑی دار بندے اکٹھے کیے تم نے, ان کو لے کے آئے ہو یوج مجوج کی طرح تم لوگوں نے. اسلام آباد میں جس طرح ٹرمپ نے اپنے حامیوں کے ذریعے کیا, حلا بولا, اسی طرح تم نے بول دیا. تو ٹرمپ کا کیا حال ہوا, وہی تمہارا ہو گیا. ان چیزوں سے کچھ نہیں, یا تخریبی کارروائیوں سے کچھ نہیں ہونے والا. ہم پاکستانی متحد ہیں, ہم متحد رہیں گے. آپ جو مرضی کر لو, کچھ نہیں ہوگا. جتنا مرضی بدنام کرنے کی کوشش کرو, کچھ نہیں ہوگا. جتنے مرضی جو اپنے پسندیدہ اینکرز ہیں, یوٹیوب اینکرز ہیں, ان کو جتنے مرضی انٹرویو دے لو اور اس میں دے لو, نکال لو, ہمیں بھی ہمارے اوپر بھی کیچڑ اچھال لو, اداروں پہ بھی اچھال لو. ہم اس چیزوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں. تمہارا انجام جو ہوگا نا, وہ ہوگا ہی ہوگا. تمہارا انجام یہی ہوگا کہ تم بالکل اکیلے ہو جاؤ گے. اب تمہاری پارٹی بھی, اب آج مریم نے کہا نا کہ 300 حصوں میں چلی جائے گی تمہاری پارٹی, تو 300 حصوں میں تمہاری پارٹی تقسیم ہوگی. ہمارا ملک تقسیم نہیں ہوگا 3 ٹکڑوں میں, تمہاری پارٹی 300 حصوں میں جائے گی. تو یہ ہوگا. خان صاحب ایک بات کا مجھے بتائیں, جب آپ کو گورنمنٹ ملی ہے 2018 میں, پاکستان کے خزانے میں 18 ارب روپے تھے, 18,000 ارب روپے تھے. آپ کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں تھی, یہیں سے معیشت کو لے کے چلتے. وہی آپ نے جو ایجنٹ بنے IMF کے پاس گئے, نواز شریف نے IMF کو خیر بات کہا دیا تھا, زیرو کر دیے تھے اس کے لون, اور تم گئے اور جان بوجھ کے گئے IMF کے پاس. 18 ارب ڈالر جو کہ پاکستانی روپیز میں 18,000 ارب روپے ہیں, وہ پاکستان کے اس کو ریزرو میں پڑے تھے, زر مبادلہ کے ذخائر جو اتنے تھے. ہمیں کوئی ضرورت نہیں تھی اس وقت جانے کی. آپ جان بوجھ کے گئے, ملک کو تباہی کی طرف لے کے گئے. IMF کے پاس گئے, پھر دوسرے ملکوں کے پاس گئے, سارے لون اکٹھے کیے اور عمر و یار کی زنبیل میں ڈالتے گئے, ملک کو گنگال کر دیا. ایک اینٹ بھی آپ نے نہیں لگائی, اور سارا کچھ کھا پی کے اس زنبیل میں ڈالا اور زنبیل کو باہر بھیج دیا.
अब कौम भुगत रही है। फिर जाते जाते तुम वादे कर गए IMF के साथ, इतनी मैं पेट्रोल की कीमत करूँगा, इतनी ये करूँगा, माइंस बचा दी तुमने आने वाली गवर्नमेंट के लिए। पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर पहुंचा दिया, और तुम्हें यह कि मैंने पहुंचा दिया इस लेवल पे पाकिस्तान को, इसलिए तुम कह रहे हो कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा, कि तुम इंतज़ाम करके गए हो। लेकिन मैं एक बात बता दूं, हम इसको दिवालिया नहीं होने देंगे। हमने इसलिए पहले ही मेहनत शुरू कर दिया। हम कुर्बानियाँ देने को तैयार हैं। हम 1000 रुपये लीटर भी पेट्रोल ले लेंगे, लेकिन हम मुहिब्बे वतन लोगों के साथ उनको सलाम करेंगे, हम पाक फ़ौज को सलाम करेंगे। आपने जो गेम करनी थी हमारे साथ कर दी, आपने जो गेम करनी थी मुल्क के साथ कर दी, आपने अपने आकाओं को खुश करना था कर लिया, आपने यहूदियों को, कादियानियों को, हिंदुओं को जो खुश करना था कर लिया। लेकिन अब आपकी दाल नहीं गलनी। अब आपको पता चल गया कि आपका जो मिशन था वो ओपन हो गया, आपकी जो साजिश थी वो सामने आ गई। ये हुआ आपके साथ। कौम को पता चल गई। अब आप पागलों की तरह फिर रहे हैं कि यार ये क्या हो गया, ये ओपन कैसे हो गई। वो ऐसे ही ओपन होती है। और IMF से जो आपने कर्जे लिए हैं ना, और जो दूसरे मुल्कों से लिए, जो आपने मुल्क की बद इंतज़ामी की है, जो कि पाकिस्तान के हालात को आपने जानबूझ के ख़राब किया। खान साहब, कोई ज़रूरत नहीं थी IMF के पास जाने की, कोई ज़रूरत नहीं थी कर्जे लेने की, लेकिन आपने तो उमर यार की ज़ंबील पकड़ी हुई थी, उसमें सारा कुछ फेंक रहे थे। आप तो मिशन लेके आए थे कि मैंने इसको तबाह करके जाना है। लेकिन बहुत बड़ा मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी जल्दी ये तबाह नहीं होगा। तुमने बड़ा कोशिश कर ली, लेकिन अब इंशाल्लाह ताला हम इसको पाँव पे खड़ा करेंगे। इस मुल्क को, इस मईशत को हम खड़ा करेंगे। मुत्तहद हो गई है कौम, और इंशाल्लाह ताला ये देखिएगा। आपने तो ये किया, जो हम गंदम एक्सपोर्ट कर रहे थे, आपने वहाँ पे DAP की शॉर्टेज करवाई, आपने माफियाज के ज़रिए ब्लैकमेल करवाई, लोगों से, किसानों से ज़्यादा दाम पे बेची गई। वो आपका माफिया के लोग कर रहे थे, वो भी आपकी ज़ंबील में पैसा जा रहा था सारा, वो आपके ही लोग थे। किसान को महंगी DAP मिली, और कुछ जो नहीं ज़्यादा ख़रीद सकते थे महंगी, उन्होंने बेचारे यूरिया डाली, गंदम की पैदावार कम हुई। अब जब पैदावार कम हुई है तो तुमने बाहर से मंगवाई गंदम, जानबूझ के मुल्क की जो ख़जाना है उसके ऊपर बोझ डाला। अभी भी 20 लाख टन गंदम जो है ना इस साल हम मंगवा रहे हैं, क्योंकि पैदावार ही नहीं हुई है। तो लोगों ने ज़रा खाना तो है ना। $2 अरब की बनती है, और पाकिस्तान की जो ग़ज़ाई अजनास, ये पिछले 2-3 साल से जब से खान साहब आप आए हैं ना, $6.5 बिलियन जितना कि हम IMF से लोन ले रहे हैं, उतने के तो ग़ज़ाई अजनास हम इम्पोर्ट कर रहे हैं। पहले हम एक्सपोर्ट करते थे, अब हम इम्पोर्ट कर रहे हैं ये चीज़ें। इसमें चीनी है, गंदम है, कपास है, ये हम इम्पोर्ट कर रहे हैं। एक ज़राई मुल्क होने के नाते हम इम्पोर्ट कर रहे हैं। ये आपने मईशत के साथ किया। हमारे $6.5 बिलियन की ग़ज़ाई अजनास जो है, ये एक ज़राई मुल्क होने के नाते हम बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं, जो कि हम एक्सपोर्ट करते थे पहले। ये किया आपने हमारे साथ ये तो पहले पिछले 3 सालों में। इसलिए तो IMF के कर्जे इतने हुए। आपने इतनी बद इंतज़ामी की, इतने माफियाज़ को लेके आए, इतने माफियाज़ के साथ आपने इस मुल्क की जड़ों को खोखला किया है, और अपनी ज़ंबील भरने के लिए सिर्फ। ये किया आपने इस मुल्क के साथ खिलवाड़। फिर मेडिसिन माफिया आ गया, उसने भी खूब लूटा, उसमें भी आपके बंदे थे, वो भी आपकी ज़ंबील में पैसे जा रहे थे।
یہ جتنے بھی مافیاز کے پیسے ہیں سارے آپ کی زنبیل میں گئے ہیں، اس طرح سے آپ نے لوٹا ہے۔ ایک زرعی ملک ہونے کے ناطے اب ہم گورنمنٹ کو سجیسٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی ہم اس کو سنبھال لیں گے۔ ہم کیا کریں گے خان صاحب، یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ میری ہم گورنمنٹ کو بتائیں گے، آپ کو نہیں بتائیں گے۔ ہم گورنمنٹ کو اب خان صاحب یہ سن لیں ہم کیا کرنے لگے ہیں۔ اب ہم گورنمنٹ سے گزارش کر رہے ہیں، ہم مل کے سارے کریں گے، ہم گورنمنٹ کو سپورٹ کریں گے۔ وہ کس طرح سے؟ وہ اس طرح سے ہم جو گورنمنٹ کو یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ آپ کسانوں کو ڈی اے پی کھاد کی اویلیبلٹی انشور کریں۔ جتنے بھی کسان ہیں ان کو ڈی اے پی کھاد کی اویلیبلٹی انشور کرے گی یہ گورنمنٹ انشاءاللہ، ہم ان کو سجیسٹ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جتنے بھی نہریں ہیں، کھالیں ہیں، ان کی ہم صفائی کریں گے، سارے مل کے کریں گے، فوج بھی کرے گی، عوام بھی مل کے کرے گی، تاکہ زمینوں تک پانی جا سکے۔ کئی سالوں سے پچھلے 3-4 سال میں نالوں کی صفائی نہیں ہوئی، کھالوں کی صفائی نہیں ہوئی، نہروں کی صفائی نہیں ہوئی، دریاؤں کی صفائی نہیں ہوئی۔ وہ ہم کریں گے ہم سارے مل کے، تاکہ کسانوں کی فصلوں تک پانی جائے۔ انڈیا کے ساتھ ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے معاہدے جو اس نے روکے ہوئے ہیں پانی کے، ان کے ساتھ بات کریں گے، ان کو ٹیبل پہ لے کے آئیں گے، اور اپنے حق کا جو پانی ہے وہ لیں گے، چاہے ہمیں اقوام متحدہ میں جا کے لڑنا پڑے اس کے لیے، وہ ہم لیں گے۔ اور جو بنجر زمینیں پڑی ہیں اور جو ہماری کاشت کے قابل جو زمینیں پڑی ہیں جن کے اوپر کاشت نہیں ہو رہی، وہ ہم گورنمنٹ کو سجیسٹ کر رہے ہیں کہ زرعی ماہرین کو دیں، کسانوں کے دیں، تاکہ اس کے اوپر وہ کاشتکاری کریں اور ملک کو زرعی طور پہ مضبوط کیا جائے۔ جو ہم $6.5 ارب کی اجناس زرعی غذائی اجناس $6.5 ارب کی جو غذائی اجناس ہم باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں اس کو ہم ختم کریں، اور بلکہ اتنی ایگریکلچر میں اتنی ترقی کریں کہ ہم اپنی غذائی اجناس اور زرعی ایگریکلچر اجناس جو ہیں وہ امپورٹ کرنے کے قابل ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بہت جلد ہوگا یہ ہم گورنمنٹ کو سجیسٹ کر رہے ہیں، آپ کو سنا رہے ہیں کہ ہم یہ کرنے لگے ہیں۔ اور جو آپ کر کے گئے تھے نا تباہی کے دانے پہ، وہ نہیں ہوگا اب انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہم ایک زرعی ملک ہیں، ہمارے جو 40% جو لیبر ہماری زراعت کے اندر کام کرتی ہے، 40% پاکستانی لیبر جو ہے وہ ایگریکلچر میں کام کرتے ہیں، 40%۔ ہم گورنمنٹ کو سجیسٹ کر رہے ہیں ایگریکلچرل ڈیولپمنٹ کے لیے جدید قسم کی مشینری باہر سے منگوائیں۔ ملکی لیول پہ بھی کافی اچھی بن رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ، اس کو بھی ڈیولپ کریں، اور ایمرجنسی طور پہ ہم اس کے اندر تبدیلیاں لے کے آئیں گے، اور ہم اس کے اندر ڈیولپمنٹ کریں گے، اور پاکستان کو ایک زرعی ملک، صحیح معنوں میں زرعی ملک بنا کے تو ہم انشاءاللہ امپورٹ کریں گے غذائی اجناس اور زرعی اجناس کو۔ یہ وہ شعبہ ہے جو کہ جس کے اوپر ہم جلد 1 سال کے اندر جو ہے نا ہم قابو پا سکتے ہیں، ہم یہ IMF سے پا سکتے ہیں۔ یہ ہم کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو آپ نے تباہ و برباد کر دیا تھا، جو پہلے تھا آپ نے برباد کیا، اب ہم اس کو اس کی اصل حالت میں لے کے آئیں گے، بلکہ اس سے بھی زیادہ۔ پھر ہم گورنمنٹ کو یہ بھی سجیسٹ کر رہے ہیں کہ گندم، گنا، کپاس، ان کے بیج کے اوپر ریسرچ کریں، اور وہ بیج کسان کو دیا جائے جس کی فی ایکڑ پیداوار سب سے زیادہ ہو۔ اس کے لیے زرعی ماہرین پوری دنیا سے ہم گورنمنٹ کو سجیسٹ کر رہے ہیں، پوری دنیا سے زرعی ماہرین کو بلائیں، سرچ کریں اس کے اوپر، اور جو بہترین بیج ہے فی ایکڑ کاشت بڑھانے کے لیے، جو بہترین بیج ہے وہ کسانوں کو دیا جائے، تاکہ فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ ہو۔ اور تو خان صاحب آپ نے یہ کیسے سوچ لیا جو ہمارے ایٹمی اثاثے ہیں وہ ہم ان سے محروم ہو جائیں گے؟
ओए तुम्हें पता है एटमी सांसें क्या चीज़ है? शक्ल देखी अपनी? पता है एटमी सांसों पे पेट काटे हैं लोगों ने, घास खाई है। इसको बनाने वाला कौन था? भुट्टो, जिसकी उसने सजा भी काटी। उसने तो कोई धमकी नहीं दी, उसने तो मुंह से निकाला तक नहीं। जेल के अंदर भी उसने एटमी सांसों के मतलब कोई बयान नहीं दिया, वो खामोश रहा। इस्लामिक समिट के अंदर जो लाहौर में भुट्टो ने करवाई थी, भुट्टो ने जो लाहौर में इस्लामिक समिट करवाई थी, जिसमें के सारे इस्लामी ममालिक के लोग थे, उसमें भी भुट्टो ने एटॉमिक पॉलिसी के मतलब कोई बयान नहीं दिया था। वो चुप रहा, ये खामोशी से हुआ। ज़ियाउल हक ने भी अमेरिका को मुतमईन किए रखा कि ये हम अपनी सिक्योरिटी के लिए कर रहे हैं, और अंदर खाते ये बनता रहा। ठीक है। उसके बाद नवाज शरीफ साहब आए हैं, उन्होंने आके धमाके किए हैं, जो उन्होंने तो ऐलान ही कर दिया ना कि हमारे पास है, धमाके कर दिए। तुमने क्या किया जो कह रहे हो एटमी सांसों से? और तुम्हें क्या पता है एटमी सांसें क्या चीज़ है? कहाँ से आ गए हो तुम? क्या हैसियत है तुम्हारी? तो वहाँ तक हमने रसाई भी नहीं दी। तुम तो उन तक रसाई चाहते थे, हमने नहीं दी तुम्हें। इसी चीज़ का तुम्हें काम है कि अपने ससुरालियों को वादा करके आए थे कि मैं एटॉमिक सांसें इनके तबाह करवाऊंगा, मैं इनको दिवालिया कर दूंगा, उसके बाद ये खुद ब खुद आपके हवाले कर देंगे। ये तुम वादा करके आए थे, और ये ऐन वक्त पे हमने उठ खड़े हुए हैं, और हमने इंशाअल्लाह ताला अज़म कर लिया है कि हम पाकिस्तान को, जिसको तुम बिल्कुल डुबो के चले गए हो, दिवालिया करके गए हो, हम इंशाअल्लाह ताला लेके फिर दोबारा उठेंगे इस पाकिस्तान को, और इसी पाकिस्तान से इसको रोशन पाकिस्तान बनाएंगे, इसको एक तरक्की याफ्ता मुल्क बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके लिए हमें चाहे जो कुछ भी करना पड़ा हम करेंगे, जितनी मेहनत करना पड़ी करेंगे। तुम्हारी जो ज़मील तुमने पढ़ ली है ना, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम इंशाअल्लाह ताला नए सिरे से तरक्की करेंगे, नए सिरे से सारा कुछ कर लेंगे। वो जो उमर यार की अयारियाँ हैं और तुम्हारी ये गद्दारियाँ हैं, उमर यार की अयारियाँ और इमरान खान की गद्दारियाँ, ये है असल चीज़। अयारियों से तुम ज़मील भर के ले गए हो, और गद्दारियाँ अब तुमने ज़मील बाहर भेज के आप गद्दारियाँ शुरू कर दी हैं, तो यहाँ पे कहानी ख़त्म है। ठीक है, अब तुम्हारा पता चल गया है, तुम्हारी गद्दारियाँ अब कौम के सामने आ गई हैं। तो इंशाअल्लाह ताला आन करीब आप बिल्कुल अकेले हो जाओगे। ठीक है, पार्टी आपकी 300 हिस्सों में हो जाएगी तकसीम। ये कौम, अभी तो तुमने देख लिया ना इस्लामाबाद में जो किया कौम ने तुम्हारे साथ, अब इससे भी बुरा होगा जिस तरह की ज़बान तुम इस्तेमाल कर रहे हो। गद्दारों के हम खिलाफ हैं, मुहिब्बे वतन लोगों के हम साथ हैं। ओके जी, अल्लाह हाफिज़, अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फ़ौज जिंदाबाद।